أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، روحانی عملیات کے ساتھ میں صاحبزاد عبد الوحید حاضر ہوں. ناظرین، آپ کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. ناظرین، جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ان لوگوں سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کے ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور کلک کریں تاکہ ہماری ڈیلی نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، آپ جلد سے جلد ہماری نئی ویڈیو پا سکیں. اس کے ساتھ لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں تاکہ ہماری ویڈیو سے زیادہ لوگ مستفید ہو سکیں. ناظرین، روحانی عملیات کے ساتھ آج میں ایک زبردست قسم کا نقش لے کے حاضر ہوا ہوں جو بہت ہی کمال کا اور بہت ہی فائدہ مند ہے. ٹھیک ہے، یہ نقش بہت زبردست اور بہت مجرب ہے. ٹھیک ہے، یہ نقش ہے کہ لا علاج مرض کا علاج کرنے والا. ٹھیک ہے، یہ نقش اتنا قابل ہے کہ اتنا پاورفل ہے جس کا جواب نہیں. کوئی ڈاکٹر، کوئی طبیب، کوئی جو ہر جگہ سے علاج کروا لیں، تھک جائیں، لا علاج کر دیں. ٹھیک ہے، ڈاکٹر طبیب وغیرہ، حکیم وغیرہ لا علاج کہہ دیں تو اس مرض کا علاج کرنے والا یہ تعویذ ہے. ٹھیک ہے ناظرین، یہ بہت ہی کمال کا ہے. ٹھیک ہے، آج کے وقت میں غریب لوگ علاج نہیں کروا پاتے. ٹھیک ہے، جب کوئی کروانے کی کوشش کرتا ہے تو وقت گزر جاتا ہے، پھر علاج نہیں ہوتا، لا علاج ڈاکٹر کہہ دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس تعویذ سے انشاءاللہ تعالی چند ہی دنوں میں فائدہ نظر آئے گا. ٹھیک ہے، بہت ہی پاورفل یہ نقش ہے. ٹھیک ہے، جس کے چند روز استعمال کرنے سے آپ کو خود بخود تبدیلی اپنے اندر محسوس ہوگی. ٹھیک ہے، یہ بہت کمال کا نقش ہے. آپ ضرور اس کو، اس سے فائدہ حاصل کریں، ضرور اس پہ عمل کریں، دوستوں کو بتائیں. ٹھیک ہے، ایسے لوگ جو لاچار ہیں، جو علاج نہیں کروا سکتے، ٹھیک ہے، تو یہ نقش ان لوگوں تک ضرور پہنچائیں تاکہ وہ لوگ جو ہے نا صحت یاب ہو سکیں، فائدہ اٹھا سکیں. ٹھیک ہے، تو ناظرین میں دکھاتا ہوں آج کا اپنا نقش. تو ناظرین، یہ ہمارا آج کا نقش ہے. ٹھیک ہے، بہت ہی کمال کا یہ نقش ہے. ٹھیک ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے یہ نقش. ٹھیک ہے، اس کو آپ نے یہ لکھ لینا نقش. ٹھیک ہے، لکھنا کس میں ہے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے، آپ نے چینی کی ایک پلیٹ لینی ہے، صاف صاف، یعنی کہ جیسے پیالی ہوتی ہے چینی کی، ایسے ہی پلیٹ بھی مل جاتی ہے. ٹھیک ہے، کہیں سے بھی آپ لے سکتے ہیں، مٹی کے برتن جن کے پاس ہیں ان سے آپ کو بآسانی مل سکے گی. ٹھیک ہے، آپ نے ایک چینی کی پلیٹ لے لینی ہے، سفید ہو، پھول دار نہ ہو. ٹھیک ہے، صاف ہو، سفید ہو. ٹھیک ہے، اس میں پھول بھی ہوتے ہیں لیکن وہ پھول والی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے، صاف چاہیے، سفید چاہیے. ٹھیک ہے، آپ نے وہ لے لینی ہے ایک پلیٹ. تو اس کے ساتھ آپ قلم دوات لے لیں. ٹھیک ہے، کالی سیاہی والی. ٹھیک ہے، وہ لے لیں. ٹھیک ہے، روزانہ آپ نے یہ تین ٹائم نقش لکھ کے نا اس چینی کی پلیٹ میں تین ٹائم یہ نقش لکھ کے تو مریض کو پلانا ہے. ٹھیک ہے، تو آپ کو انشاءاللہ تعالی بہت ہی جلد آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کا مریض کیسا ہے، آپ کا مریض بہتر محسوس کرے گا. ٹھیک ہے، بہت ہی مجرب ہے، بہت ہی آزمایا ہوا تعویذ ہے، بہت ہی فائدہ مند ہے. میں آپ کو اس کے اعداد بتا دوں، ترتیب بتا دوں کس طرح لکھنے ہیں. ٹھیک ہے، آپ نے رائٹ سائڈ سے یہاں سے شروع کرنا ہے، یہ تین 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 چار لکھا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد یہاں تین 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 نو لکھا ہے. ٹھیک ہے، پھر یہاں آپ نے آ جانا ہے، تین تین چار آٹھ لکھنا ہے. ٹھیک ہے، پھر یہاں تین تین چار پانچ، تین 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 چار، تین تین چار دو، تین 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 سات، تین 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 پانچ، تین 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 سات. ٹھیک ہے، پھر یہاں پہ تین تین دو آٹھ، پھر یہاں پہ آپ نے آ جانا ہے، تین تین چار ایک، پھر یہاں پہ آپ نے تین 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 آٹھ لکھنا ہے. ٹھیک ہے ناظرین، یہ اس ترتیب سے آپ نے نقش لکھ لینا ہے. ٹھیک ہے، چینی کی پلیٹ میں ایک دن میں تین مرتبہ یہ نقش لکھ کے لا علاج مریض کو آپ نے یہ پلانا ہے. ٹھیک ہے، کوئی کسی قسم کا مریض ہو، کینسر کا مریض ہو. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ ایسے مریضوں کو بھی یہ پلا سکتے ہیں، یعنی کہ جو علاج کروا رہے ہیں. ٹھیک ہے،
تو فائدہ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, ایسے لوگوں کو بھی پلا سکتے ہیں. ویسے بھی کوئی مریض ہے, آپ اس کا علاج نہیں بھی کروا سکتے, ٹھیک ہے, نہیں کروا رہے, ٹھیک ہے, اس کے لیے بھی یہ بہت مجرب ہے. کسی قسم کا بھی کوئی مریض ہوگا نا, اس کے لیے بہت مجرب ہے. ناظرین, یہ تین ٹائم آپ نے نقش لکھ کے پلانا ہے, جو کہ بہت ہی فائدہ مند ہے. ٹھیک ہے, بہت ہی دنیا کو بہت فائدہ دینے والا یہ نقش ہے, بہت پاورفل نقش ہے. یہ صدقہ جاریہ ہے. آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس نقش سے فائدہ یاب ہو سکیں, اس نقش سے فائدہ اٹھا سکیں. تو ناظرین, آج کے لیے اتنا. میں آپ کے لیے بہت یہ مزید اچھے اچھے جو ہے نا نقش, بہت اچھے اچھے وظائف, اچھے اچھے عملیات, روحانی عملیات لے کے آتا رہوں گا. تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں, ٹھیک ہے, ہماری ویڈیو کو مکمل دیکھا کریں, تاکہ جو ہے نا آپ کو ہر بات کا اچھی طرح پتہ چل جائے. ٹھیک ہے, تو ناظرین, آج کے لیے اتنا ہی. ملتے ہیں آگے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.